हूं या नहीं, उसने बरजस्त कहा हाँ आप अल्लाह के सच्चे बरहक और आखिरी नबी है, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि आप अल्लाह के नबी हैं। तो देखिएगा, इबरत हासिल करने के लिए, सबक हासिल और हिदायत हासिल करने के लिए वो देहाती मुसलमान हो गए, खजूर के खोशे से ही मुसलमान हो गए, खजूर को देख करके ही उसने गवाही दे दी। इसीलिए अल्लाह जिस चीज की भी मिसाल बयान करता है उसमें हमारे लिए हिदायत ही हिदायत है, अगर हम उससे हासिल करना चाहें तो जिन लोगों के मुकद्दर में हिदायत है तो वो हिदायत हासिल कर लेते हैं। उसी को फरमाया अल्लाह ने, युजिल्लु बिही कसीरा वयहदी बिही कसीरा। बहुत सारे लोग अल्लाह के कलाम पर एतराज करते हैं तो वो गुमराह हो जाते हैं, और जो लोग अल्लाह के कलाम से, अल्लाह की बयान की हुई चीजों से सबक हासिल करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया यहदी बिही कसीरा, इसके जरिए बहुत सारे लोग हिदायत पा जाते हैं, राह रास्त पर आ जाते हैं। वमा युजिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जो गुमराह होता है और हिदायत का रास्ता नहीं बल्कि शैतान का रास्ता या किसी और का रास्ता अपनाता, ये कौन लोग होते हैं? ये मुसलमान नहीं हो सकते, ये मोमिन नहीं हो सकते, कहा फासिकीन, ये फासिक लोग होते हैं। फासिक किसको कहा जाता है? फासिक उसको कहते हैं जो अल्लाह के रसूल की खुल्लम खुल्ला नाफरमानी करता हो, बड़े बड़े गुनाहों को अंजाम देता हो, और शराब का पीने वाला, नमाजों को छोड़ने वाला, चोरियां करने वाला, गीबत और चुगलखोरी करने वाला, और उसी तरीके से अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल न करने वाला, ये सारे के सारे इस किस्म के जो बड़े बड़े गुनाह हैं, माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, अपनी बीवी को सताने वाला, बच्चों के हुकूक अदा ना करने वाला, बीवी के हुकूक अदा ना करने वाला, पड़ोसियों के हुकूक अदा नहीं करता, गरीबों मिस्कीनों यतीमों के हुकूक अदा नहीं करता, रिश्तेदारों से ताल्लुकात को तोड़ता है जोड़ता नहीं है, भाइयों से ताल्लुक को तोड़ता है जोड़ता नहीं है, झगड़े करता है, गाली देता है, गलोच करता है, ये सारे के सारे गुनाह कबीरा है। इन तमाम लोगों को अल्लाह रब्बुल इज्जत फासिक कहता है। फासिक कहता है, और फासिक का मतलब होता है अगर कहीं गवाही देने की जरूरत पड़ गई तो फासिक आदमी की गवाही मोतबर नहीं है, उसकी गवाही कबूल नहीं की जाती है। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया अल्लदीन यनकुज़ून अहदल्लाह मिन बादि मीसाकी, उन लोगों के बारे में, ये अहद के बारे में है, वादे के बारे में है, जो लोग अल्लाह के वादे को तोड़ देते हैं। वादा दो तरीके का होता है, एक वादा वो है जो हम इंसान आपस में एक दूसरे से वादा करते हैं। किसी का कर्जा है, कल शाम को तेरा कर्जा दे दूंगा, वादा करता हूं, नहीं दिया वादा खिलाफी है। कल शाम को मैं तुझसे मिलूंगा, वादा करता हूं, नहीं मिला, वादा खिलाफी है। कल शाम को मैं तेरे यहां आऊंगा, वादा खिलाफी है, नहीं किया तो, वगैरह। किसी भी इंसान से आपस में मामला तय करने के बाद, चाहे वो किसी भी किस्म का हो, उसको पूरा ना करने वाला वादे को तोड़ने वाला है। मैं इंसान के वादे की बात कर रहा हूं, अभी अल्लाह के वादे के नहीं। इंसान जब आपस में एक दूसरे से वादा करते हैं, अल्लाह का, अल्लाह के रसूल का हुक्म है कुछ भी हो जाए वादे को पूरा करो। मुसलमान वही है जो वादे को पूरा करे, और जो वादे को तोड़ता है किसी भी इंसान से, इंसान कह रहा हूं मैं, मुसलमान नहीं, अगर किसी काफिर से, मुशरिक से, किसी गैर मुस्लिम से भी आपने वादा किया है तब भी वादे को पूरा करना लाजिम और जरूरी है। अगर पूरा नहीं किया तो मैदान महशर में हर मुजरिम अपने गुनाह के साथ हाजिर होगा। दुनिया में जैसा उसने गुनाह किया होगा उसी तरीके से हाजिर होगा। मिसाल के तौर पर, अगर दुनिया में किसी ने जिना किया है तो दुनिया में उसने अपने जिना को छुपा लिया, उसकी बीवी को भी पता नहीं चला, उसकी अम्मा अब्बा को पता नहीं चला, भाई बहन को पता नहीं चला, बच्चों को पता नहीं चला, छुप गया है तेरा। लेकिन अगर अल्लाह से तौबा तिल्ला नहीं की, अल्लाह से अपने इस गुनाह को माफ नहीं कराया, कल कयामत में मैदान महशर में जब हाजिर होगा तो जानते हो किस तरह होगा? इसकी शर्मगाह इसकी पेशानी पर लटकी हुई होगी, और पेशानी से गंदा शर्मगाह से गंदा मवाद निकलता होगा। इसी तरीके से अगर जिस लड़की और जिस औरत के साथ ये काम किया है और उसने अपनी खुशी से ये जिना कराया है, तो
तो औरत की शर्मगाही पेशानी पर लटकी हुई होगी और पूरा मैदान जो भरा हुआ होगा, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के कयामत की सुबह तक जितने भी इंस और जिन दुनिया में आए हैं सब से भरा हुआ होगा और सब लोग उनको देखेंगे। इनके आदमी की पेशानी पर शर्मगाह लटकी है, औरत की शर्मगाह उसकी पेशानी पर लटकी है और कहेंगे ओहो ये वो मुजरिम है। सबको पता चल जाएगा, दुनिया में छुप गया था हमारा गुनाह, हमारी माँ बाप को पता नहीं चला, लेकिन मैदान महशर में ये पता चल जाएगा ये मेरा बेटा तो जानी था, मेरी बेटी तो जानी थी, मेरा शौहर इतना बड़ा मुजरिम था, मेरा बाप, मेरा भाई, मेरा बहन में वगैरह वगैरह इतने बड़े मुजरिम थे। इस तरह से आएंगे और जानते हो उनकी शर्मगाह से इतनी बदबू आएगी, इतनी बदबू आएगी, जहन्नम के अंदर जहन्नमी लोग अपने अजाब से इतने परेशान और तकलीफ में नहीं होंगे जितने के जिना करने वाले और जिना करने वालियों की बदबू की वजह से परेशान हो जाएंगे। वो जहन्नम में जहन्नमी कहेंगे अरे हम अजाब में थोड़े थे, तूने और ज्यादा अजाब में मुब्तला कर दिया। गोया कि उनके जलने का, कटने का, डसने का, उनका अजाब इस बदबू के सामने हल्का होगा। इतनी खतरनाक ये होगी मैदान महशर में जो सबको पता चलेगा। बहरहाल तो ये एक वादा खिलाफी, जो जैसा मैं ये कह रहा था, जो जैसा जुर्म करेगा, किसी ने दुनिया के अंदर चोरी की है, दुनिया में चोरी छुप गई, लेकिन मैदान महशर में इस हाल में जाएगा कि हाथ कटा हुआ होगा, पेशानी पर उसके लिखा हुआ होगा। बहरहाल सारी तफसील में नहीं जाना, असल वही आदमी जिसने दुनिया में वादा खिलाफी की होगी, ये पता कैसे चलेगा ये वादा खिलाफी करने वाले हैं? मैदान महशर में इनके पिछले रास्ते में सुरीन में झंडा गाड़ा जाएगा, जो जितना बड़ा वादा होगा उतना ही बड़ा झंडा होगा, ताकि लोगों को पता चले ये वादे को तोड़ने वाले हैं। इसलिए किसी से भी जब वादा करें, चाहे अपने मुसलमान भाई से करें या किसी और गैर मुस्लिम से करें, तो उसी को वादा करें जिसको हमारे पूरा करने की ताकत हो, इस्तेताअत हो और हमारी औकात हो। अगर हम पूरा करने की ताकत नहीं रखते तो वादा मत करिए, उससे कह दीजिए भाई ठीक है मैं आऊंगा, मैं दे दूंगा पैसे, लेकिन वादा नहीं करता, कोशिश करूंगा पूरा करने की, वादा नहीं करता, ये जता दो उससे, तब तो इस गुनाह से बच जाएंगे वरना। बहरहाल इंसान से जो वादा करते हैं उसको पूरा करना जरूरी है। जब इंसान से किया हुआ वादा पूरा करना जरूरी है तो उससे तो सबसे पहले जरूरी होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया यहाँ वादे का मतलब इंसान से भी है, लेकिन हकीकत में वो वादा मुराद है जो हम अल्लाह से करके आए हैं। अल्लाह से वादा क्या करके आए हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कायनात अभी नहीं बनाई थी, ना जमीन ना आसमान, न किसी इंसान को, हमारे अब्बा आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी नहीं बनाया था, न जन्नत न जहन्नम, कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रूहें बनाई थी, रूहें। अल्लाह सारी कायनात बनाने से पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जितने भी इंसान और जिन दुनिया में आने हैं सबकी रूहों को एक साथ पैदा कर दिया है। अल्लाह ने रूहें सबकी वहां मौजूद हैं। जब तमाम रूहों को पैदा कर दिया तो अल्लाह ताला ने तमाम रूहों को मुखातब बनाया और आवाज दी, बताओ अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? अल्लाह ताला रूहों से कह रहा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तमाम रूहों ने एक जुबान होकर के कहा बला, क्यों नहीं, या अल्लाह आप हमारे रब हैं। अब ये वादा हम, मेरी रूह अल्लाह से वादा कर, पहले अल्लाह से वादा कर लिया, बाद में दुनिया में आई। आपकी रूहें भी पहले अल्लाह से वादा कर लिया, दुनिया में बाद में आई। सारी दुनिया की रूहें बाद में दुनिया में आई, पहले अल्लाह से वादा करके आई हैं, भला क्यों नहीं तू हमारा रब है। अब बताएं, मैं भी और आप भी और सब लोग, क्या हम अल्लाह को अपना रब मानते हैं जो हम अल्लाह से वादा करके आए? अल्लाह को रब मानने का मतलब यह है जैसे तू कहेगा वैसे मैं करूंगा, जैसे तू कहेगा वैसी जिंदगी गुजारूंगा, जिन कामों से तू रोकेगा मैं रुक जाऊंगा, जिन कामों को करने को कहेगा मैं शौक से करूंगा, जिन कामों को तू मना करेगा मेरा दिल जितना चाहेगा मैं नहीं जाऊंगा उसके करीब। अब बताएं हम ऐसा करते हैं? अल्लाह ने हमें हुक्म दिया अकीमुस सला, नमाज पढ़ो, हम नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ने हुक्म दिया आतुस ज़का, ज़कात दो, हम ज़कात देते हैं। अल्लाह ने जिन कामों से रोकने को कहा रुक जाओ, क्या हम रुकते हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाढ़ी मेरी सुन्नत है,
अल्लाह के नबी का तरीका है, लेकिन हम सुबह ही उठते ही अपने गालों पर ब्लेड चला देते हैं, गालों को छिलवा देते हैं। अल्लाह के नबी की सुन्नत को गंदी नाली में हम बहा देते हैं। क्या ये अल्लाह ने मना नहीं किया हमको? इसी तरीके से हमारे रस्म रिवाज से अल्लाह ने मना किया। शादी ब्याहों में हम अपने रस्म रिवाज होते हैं, हर एक को खुश करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसको नहीं करते, अल्लाह के नबी को खुश नहीं करते। वो तमाम काम हम अपने शादी ब्याह और रस्म रिवाज में करते हैं जिनसे अल्लाह अल्लाह का रसूल नाराज हो। तो फिर हम अल्लाह के वादे को कहां पूरा कर रहे हैं? तो जब इंसान से किया हुआ वादे को अल्लाह ने कहा पूरा करो, मर जाओ लेकिन पूरा करो, जब अल्लाह से किया हुआ वादा हम पूरा नहीं कर रहे, नमाज हम नहीं पढ़ रहे, ज़कात हम नहीं दे रहे, पड़ोसियों का ख्याल हम नहीं कर रहे, हमारे मोहल्ले में बहुत सारी बेटियां शादी से बैठी हुई हैं, शादी का उनके पास कोई इंतजाम नहीं है, उसके बारे में हम नहीं सोच रहे, अपनी सोच है, बस अपनी फिक्र है, अपनी जात की फिक्र, अपनी बीवी की फिक्र, अपने बच्चों की फिक्र। याद रखना, अगर हम सिर्फ अपनी फिक्र करेंगे तो हम में और जानवर में कोई फर्क नहीं है, इसलिए कि जानवर भी अपनी फिक्र करता है, जानवर भी अपने बच्चे की फिक्र करता है, हम भी अपनी फिक्र कर रहे हैं और बच्चों की फिक्र कर रहे हैं, हम में और जानवर में कोई फर्क नहीं। अल्लाह के नबी की ये तालीम नहीं है, अल्लाह के नबी का ये सबक नहीं है। अल्लाह के नबी खुद भूखे रहे हैं, दूसरों को खिलाया। अल्लाह के नबी के घर शरबत छत नहीं थी, दूसरों को दी। अल्लाह के नबी ने दूसरों की जरूरतें पूरी की, खुद परेशानी उठाई, दूसरों की जरूरतें पूरी की, पड़ोसियों का ख्याल किया, यतीमों के साथ जिंदगी गुजारी, यतीमों के हाथ सरों पर हाथ रखा, बेवाओं के साथ आपने अच्छा मामला किया, गरीबों के साथ अच्छा सुलूक किया। ये नबी की तालीम है, ये अल्लाह का वादा है, ये अल्लाह के रसूल का वादा, लेकिन हमने इसको तोड़ दिया, पूरा नहीं कर रहे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया अल्लज़ीना यनकुज़ूना अहद अल्लाह, वो लोग जो अल्लाह के अहद को, अल्लाह के वादे को तोड़ देते हैं, मिन बादी मीसाकी, उसके मजबूत करने के बाद। हम अल्लाह से मजबूत वादा करके आए हैं, कहकर आए हैं, बला क्यों नहीं, तो हमारा रब है, ये हमने अल्लाह से मजबूत वादा किया है, इसी पर और भी वादे होंगे। हम शादी जब करते हैं, निकाह करते हैं, तो निकाह का मतलब सिर्फ काजी ने कह दिया कबूल की, हाँ मैंने कबूल कर ली, इसी का नाम निकाह नहीं है। सिर्फ ये एक अल्लाह से अहद है, अल्लाह से एक वादा है, अल्लाह से वादा है कि अल्लाह मैं वादा करता हूं तुझसे कि जो लड़की मेरे निकाह में दी जा रही है, अपनी जान से ज्यादा उसकी हिफाजत करूंगा, हर चीज के लिए मैं उसका ख्याल करूंगा, घर दूंगा, उसकी जरूरतों का ख्याल करूंगा, उसको मारूंगा नहीं, पीटूंगा नहीं, उसके तमाम हुकूक का मैं ख्याल करूंगा, अपने बच्चों के हुकूक अदा करूंगा, माँ का और बाप का, भाई बहनों का, सबके हुकूक अदा करूंगा। क्या हम अपनी बीवियों के हुकूक अदा करते हैं? अपनी बीवियों से ये अल्लाह से वादा किया है, हमारा निकाह ही नहीं है, सिर्फ ये अल्लाह से वादा है कि अल्लाह से वादा कि अल्लाह तेरी बंदी मेरे निकाह में आई है। एक बाप ने 20-25 साल की पाल पोस करके जवान बना करके अपने जिगर का टुकड़ा मुझे हवाले कर दिया, अपने खानदान को छोड़ करके आई, अपने घर बार को जिस घर में 20 से 25 साल उसने गुजारे, उस घर के अंदर उसकी यादें वाबस्ता हैं, उस घर से सारी यादों पर ठोकर मार करके अपनी माँ बाप, भाई बहनों को, सबको, खानदान, कबीले और बस्ती को छोड़ कर करके एक अजनबी के पल्लू से आकर के बंद गई है, एक अजनबी। इसलिए कि अजनबी है अभी वो आदमी, लेकिन हम उसका ख्याल नहीं करते, हम उसकी जरूरतों को नहीं देखते, जानवरों की तरह उसको मारते पीटते हैं और बेवकूफों की तरह गाली गलोच करते हैं। बीवी को गाली देना, माँ की और बहन की, ये कौन सी अक्लमंदी है? ये कहाँ की मुसलमानी है? कहाँ का ये उम्मती है जो बीवी को, माँ बहन की गाली दे? अरे बीवी की जगह अपने आप को रख करके दे, तुझे तेरी माँ की गाली और तेरी बहन की गाली और तेरे तमाम रिश्तेदारों को गाली दे, तुझे कैसा लगेगा? बीवी को बुरा नहीं लगता होगा। यकीनन औरत गलती करती है, गलती की बनी हुई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि बीवी को माँ बहन और उल्टा सीधा बोले और उसको गाली गलौज करें। समझाइए प्यार से, अगर वो जुबान दराज है तो तेरी कमी है। क्यों है? इसलिए कि पहले पता क्यों नहीं लगाया? मैंने पिछले हफ्ते या शायद उससे पहले भी कहा था, और लड़की से जब शादी करने जाओ तो लड़की को नहीं देखो, पहले उसकी माँ को देखो, माँ के करतूत कैसे हैं, माँ का चाल चलन कैसा है, उसकी बहनों का कैसा है, दूसरे नंबर पर लड़की को देखा जाता है। अगर लड़की जुबान दराज है, लड़की बदतमीजी कर रही है, तो उसमें लड़की का कसूर नहीं, तेरा कसूर है। बहरहाल ये एक मौजू नहीं है, जिमनन बात आ गई तो मैंने कह दी।
تو ہم ایک وعدہ وہ بھی کرتے ہیں اس کو پورا کریں. اللہ نے اولاد دی ہے، اولاد کے حقوق ادا کریں، ورنہ یہ اولاد کل قیامت کے دن میدان محشر میں ہمارے گریبان اور دامن پکڑ لے گی. ہماری اولاد بے یار و مددگار راستوں میں گھوم رہی ہے، بھاگے پھر رہے ہیں، کھیل کود رہے ہیں. جو پڑھنے کی عمر ہے اس میں تماشے کر رہے ہیں. 10 سال کے 12 سال کے بچے راستوں میں شور مچانا، بھاگنا پھرنا. میں یہ نہیں کہہ رہا کھیلو نہیں، کھیلنا چاہیے، بچوں کو خوب شور مچانا چاہیے. نہیں کھیلیں گے، شور نہیں مچائیں گے تو بچہ کون ان کہے گا. لیکن کھیلنے کے ٹائم کھلائیے، شور مچانے کے ٹائم شور مچوائیے، لیکن پڑھائی کے ٹائم پڑھائی کرائیے. اگر اپنے آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچانا ہے تو صرف یہ کہہ دیا بھیج دیا ہم نے، ذمہ داری پوری نہیں ہو جاتی ہے. رات دن 24 گھنٹے بچوں کے ساتھ لگنا پڑتا ہے، تب جا کر کے کچھ بنتے ہیں. بہرحال یہ اللہ کے کسے کیے ہوئے وعدے ہیں، ان وعدوں کو پورا کرنا ضروری ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا وہ لوگ جو اللہ کے سے کیے ہوئے وعدے کو توڑ دیتے ہیں، من بعد میثاقی، اس کو مضبوط کرنے کے بعد، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. یہ رشتہ داروں سے، دوسرے سے متعلق کہا اپنا تعلق توڑ لیتے ہیں. کس سے؟ ما امر اللہ، جس سے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا. کسی سے ذرا سی ناراضگی ہو گئی، تعلق توڑ لیا. بیوی سے ناراضگی ہو گئی، تعلق توڑ لیا. بیوی سے ناراضگی کا ایک اور مسئلہ میں آپ کو بتا دوں. بیوی سے ناراضگی ہونا کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. وہ کہاوت ہے نا، جب برتن ایک جگہ ہوتے ہیں تو کھٹکتے ہی ہیں. بیوی سے کوئی ناراضگی جب ہو جائے، بیوی کی طرف سے کوئی بات ہو گئی تو ناراضگی، شریعت میں اس کو برا نہیں کہا گیا ہے. بیوی سے ناراضگی ہو گئی ٹھیک ہے، لیکن ناراضگی کا مطلب کیا ہے؟ اب بیوی سے ناراضگی آپ کے بیڈ روم تک رہنی چاہیے، بیڈ روم سے باہر نہیں جانی چاہیے. ناراضگی کہ آپ کی اماں کو، ساس کو، باپ کو، بھائی کو، بہن کو، محلے کو، بیوی کے میکے میں کسی کو پتہ نہ چلے. آپ کی ناراضگی بیڈ روم میں رہو. زیادہ بڑی ناراضگی ہے تو بیوی سے کہہ دو بیڈ پہ تم سو، میں صوفے پہ سو جاؤں گا، نیچے سو جاؤں گا، میں تم سے ناراض ہوں. اس طرح سے باہر پتہ نہیں چلنا چاہیے. کوئی اگر غلطی اگر شوہر سے ہوئی ہے تو بیوی سے معافی مانگنے میں شرم نہیں کرنی چاہیے. یہ انسانیت کا تقاضا ہے، امتی ہونے کا تقاضا ہے. بھائی جو غلطی کرے گا معافی مانگے گا. شوہر نے غلطی کی ہے، بیوی سے معافی مانگے. اللہ کے نبی نے مانگی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی بیویوں سے ناراضگی ہو جاتی تھی، اللہ کے نبی کی ناراضگی ہو جاتی. اور جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ہاں مجھ سے تھوڑی چوک ہوئی ہے تو اللہ کے نبی مناتے تھے جا کر کے. تو کیا ہم نبی سے بھی بڑھ کر کے ہو گئے کیا؟ اللہ کے نبی اپنی بیویوں کو مناتے ہیں تو ہم کیوں نہیں منا سکتے؟ یاد رکھنا، بیوی کا ناراض ہونا، بیوی کا ناز نخرا کرنا، یہ اس کی زینت میں آتا ہے، اس کی خوبصورتی میں آتا ہے. عورت کی خاصیت اور عادت ہی ہے ناز نخرے دکھانا، یہ اور دیکھنے چاہیے. اس کے اچھے شوہر کی پہچان یہی ہے. شریعت کہہ رہی ہے اچھے شوہر کی پہچان یہی ہے. اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بیوی کو منائے. بیوی سے غلطی ہو گئی ہے، اگر میری آواز جا رہی ہے تو سنیں، تو شوہر سے بھی کیا کریں؟ معافی مانگے اور شوہر کو کیا کریں؟ منائے. میرے کہنے کا مقصد جس سے چوک ہوئی ہے، غلطی ہوئی ہے، وہ معافی تلافی کرے اور منانے کی کوشش کرے. تو یہ کہنے کا مقصد یہ کہ تعلق شوہر بیوی یا بیوی شوہر سے توڑ لیتے ہیں، اپنی حد تک رہے، دوسروں کو پتہ نہ چلے. ماں سے کوئی بات ہو گئی، یہ بہت بڑا جرم ہے. بیوی سے ناراضگی ہو گئی، کوئی بات نہیں، ابھی مان جائیں گے دونوں. ماں سے ناراضگی ایک لمحے کے لیے بھی جائز نہیں ہے. باپ سے ناراضگی ایک لمحے کے لیے جائز نہیں ہے. کوئی کہے باپ ماں نے یہ زیادتی کی، باپ نے یہ زیادتی کی. اللہ کے نبی کا فرمان، ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ، اگر ماں باپ ہمارے اوپر ظلم کریں تو تب بھی ہم اپنے ماں باپ کی اطاعت کریں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِن ظَلَمَا وَإِن ظَلَمَا وَإِن ظَلَمَا، 3 مرتبہ کہا. ہاں اگرچہ تیرے ماں باپ تجھ پر کتنا ہی ظلم کریں، کتنی ہی زیادتی کریں، کچھ بھی کریں، تیرا کام ہے سر جھکا دینا. تیرا کام ہے ماں باپ کے سامنے. جب انسان کو بنانا چاہا، انسان کو پیدا کرنا چاہا، تو پہلے فرشتوں سے پوچھا بطور مشورہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مشورہ وہاں لیا جاتا ہے جہاں سب پہلو برابر ہوں. انسان کے کچھ سمجھ میں نہ آئے، کیا کروں کیا نہ کروں، تو وہاں مشورہ لیا جاتا ہے.
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی مشورے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ مشورہ وہاں لیا جاتا ہے جو محتاج ہو دوسرے کا، دوسرے کی رائے لے، لیکن اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں، اللہ کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر کیوں مشورہ لے رہا ہے فرشتوں سے؟ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے مشورہ لے رہا ہے، اس میں انسانوں کو ایک سبق دینا ہے، انسانوں کو سبق دینا ہے سنت مشورہ کا، سنت مشورہ کا، یعنی اللہ یہ سبق دینا چاہتا ہے، میں احکم الحاکمین ہوں، ہر چیز کا بنانے والا، ہر چیز کا پیدا کرنے والا، ہر چیز کو جاننے والا میں ہوں، تو جب میں اللہ احکم الحاکمین ہو کر کے مشورہ کر سکتا ہوں تو تم انسان کو آپس میں مشورہ کیا کرو۔ بار بار میں کہہ رہا ہوں، اللہ کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، لیکن اللہ نے فرشتوں سے مشورہ اسی لیے کیا کہ سنت مشورہ کرنے کا رواج چل جائے۔ اسی کا اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے مشورہ کر لیا کرو۔ اس لیے رسول اللہ صحابہ کرام سے مشورہ کیا کرتے تھے، صحابہ کرام آپس میں مشورہ کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مشورے کی کسی کی ضرورت نہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے بطور مشورہ، تاکہ ہم کوئی بھی کام کریں تو مشورہ کر کے کریں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا مشورہ کیا کرو، مشورہ کر کے جو کام کیا جاتا ہے اس میں خیر ہوتی ہے اور بھلائیاں ہوتی ہیں، وہ کام اچھے انجام تک پہنچتا ہے۔ ہم اپنے گھر کے معاملے میں، شادی بیاہ کے معاملے میں، کاروبار کے اعتبار سے، کسی بھی اعتبار سے کوئی کام کریں تو جو ہمارے خیر خواہ ہوں، سمجھدار ہوں، ان سے مشورہ کرنا چاہیے، انسان ہونے والے نقصان سے بچ جاتا ہے۔ یہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں تعلیم دی۔ تو اللہ رب العزت نے جب انسان کو بنانا چاہا تو فرشتوں سے پوچھا، اللہ رب العزت نے کہا، تمہارا رب نے فرشتوں سے کہا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ ہوں، اس زمین میں اپنا ایک نائب بنانا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میں اپنا نائب بنانا چاہتا ہوں۔ نائب اللہ رب العزت بنانا کیوں چاہتا ہے؟ تاکہ اللہ کے احکامات کو دنیا میں نافذ کر سکے، تاکہ ایک دوسرے کے حقوق کیا ہوتے ہیں وہ پہچانے جا سکیں، شریعت کے احکام کو لاگو کیا جا سکے، رسول اللہ کی تعلیم کو پھیلایا جا سکے۔ تو دنیا میں اللہ رب العزت کے نائب، سب سے پہلے جو نائب ہیں وہ تمام انبیاء ہیں، حضرت آدم ہیں، حضرت موسیٰ، حضرت ابراہیم، حضرت عیسیٰ، حضرت ابراہیم، یعقوب علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، جتنے بھی 1,24,000 دنیا میں تشریف لائے انبیاء، یہ سب کے سب اللہ رب العزت کے دنیا میں زمین میں نائب ہیں، اور اللہ کے سب سے آخری نائب وہ ہمارے تمہارے نبی پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، نبی کوئی آنے والا نہیں ہے، آخری نبی ہمارے نبی ہے۔ اب نبیوں کے بعد نائب کون ہے؟ صحابہ کرام، صحابہ کے بعد کون ہے؟ خلفائے راشدین، پھر اسی طریقے سے سلسلہ چلتا رہے گا۔ تو اللہ رب العزت دنیا میں نائب اس لیے بنانا چاہتا ہے تاکہ اللہ رب العزت کے احکام کو نافذ کیا جا سکے۔ اب اللہ رب العزت نے اس لیے انسان مسلمان کو خاص طور سے نائب بنایا، یعنی جب صحابہ نہ ہو، تابعین، تبع تابعین، خلفائے راشدین، یہ دیگر نہ ہو، تو پھر ایک مسلمان ہوگا، اور مسلمان ایسا نائب اللہ کا ہوگا جو اللہ کے احکامات کو جانتا ہو، قرآن کو جانتا ہو، حدیث کو جانتا ہو، جو اللہ کے احکام کو نافذ کر سکے، عوام اور رعایا کے حقوق کو ادا کر سکے۔ عوام کے حقوق اور رعایا کے حقوق کیا ہیں؟ جس کو ہم آج کل کی بھاشا میں یہ کہتے ہیں جو نیتا آج کل کے ہوتے ہیں۔ آج کل ہم جس کو چاہے ایرا غیرہ کو اپنا نیتا چن لیتے ہیں، یہ نیتا نہیں ہے، یہ اپنے مفاد کے ہوتے ہیں۔ اصل میں یہ بنائے جاتے ہیں، یہ اللہ کے احکام کو نافذ کرنے کے لیے ہوتے ہیں۔
آج کل کا بتائیے کون سا نیتا قرآن کو جانتا ہے، کون حدیث کو جانتا ہے، کون کس کے حقوق کو پہچانتا ہے؟ تو وہ جب حقوق کو نہیں پہچانیں گے تو اللہ کے احکام، اللہ کی شریعت، رسول اللہ کی حدیث کو دوسروں تک کیسے پہنچائیں گے، کیسے حقوق ادا کریں گے؟ یہ آج کل کے حال۔ اس لیے اللہ نے حکومت کرنے کے لیے صرف مسلمانوں کو بنایا ہے، لیکن ہم پتہ نہیں کس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ بہرحال تو اللہ رب العزت نے فرمایا، اے فرشتوں، میں دنیا میں اپنا زمین میں ایک نائب بنانا چاہتا ہوں۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا نائب بنانا چاہتا ہوں تو فرشتوں نے کیا کہا؟ یا اللہ، فرشتوں نے کہا تو ایسی مخلوق پیدا کرنا چاہتا ہے جو دنیا میں فساد مچائے گی؟ انسان کے بارے میں، ہمارے بارے میں کہہ رہے، دنیا میں فساد مچائے گی، خون ریزی کرے گی، ایک دوسرے کا خون بہائیں گے، ایک دوسرے کا مال ہڑپ کریں گے، ایک دوسرے کا گریبان کھینچیں گے، ایک دوسرے کی حق تلفی کریں گے۔ ایسی مخلوق، ایسے انسان کو تو پیدا کرنا چاہتا ہے؟ فرشتوں کو کیا پہلے سے معلوم تھا کہ ہم انسان ایسے ہیں کہ زمین میں فساد مچائیں گے؟ نہیں۔ جب اللہ نے بنانے کا انسان کو ارادہ کیا تو فرشتوں نے پوچھا کہ یا اللہ تو کیوں بنانا چاہتا ہے؟ دراصل اس میں ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ اللہ کی یہ مخلوق جو فرشتے ہیں سب سے افضل اپنے آپ کو سمجھتے تھے۔ فرشتے کہتے ہیں ہم ہی سب سے افضل ہیں، ہم سے بہتر کوئی نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت نے جب کہا بنانا چاہتا ہوں ایک خلیفہ تو کیسی ہوگی وہ مخلوق؟ فرشتوں نے پوچھا، تب اللہ نے بتلایا وہ ایسی مخلوق ہوگی جو کھائے گی، پیے گی، محنت مزدوری کرے گی، سب کام کریں گے، ان کے اندر نیکی بھی ہوگی، بدی بھی ہوگی، خیر کا مادہ بھی ہے، شر کا مادہ بھی ہے، اچھائیاں بھی کریں گے، برائیاں بھی کریں گے۔ جبکہ یہ تمام چیزیں فرشتوں کے اندر نہیں ہے۔ فرشتے کھاتے نہیں ہیں، پیتے نہیں ہیں، سوتے نہیں ہیں، کچھ نہیں کرتے، نہ ہی ان کے اندر کوئی برائی کا مادہ، خیر ہی خیر ہے، خیر ہی خیر ہے، سارے کے سارے وہ اچھے ہی کام کرتے ہیں۔ لیکن انسان کے بارے میں بتلایا وہ انسان ایسا ہوگا، تبھی فرشتوں نے کہا یا اللہ تو ایسا انسان بنانا چاہتا ہے جو دنیا میں فساد مچائیں گے، خون ریزیاں کریں گے، ایک دوسرے کا خون بہائیں گے۔ اور رہی بات یہ کہ تو عبادت کے لیے بنانا چاہتا ہے تو فرشتے کہہ رہے ہیں وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم تیری تسبیح کرتے ہیں، تیری بڑائی بیان کرتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، ہر طریقے سے ہم تیری عبادت کرتے ہیں، پھر بھی تو انسان کو بنانا چاہتا ہے جو زمین میں فساد مچائیں گے، خون ریزیاں کریں گے۔ اللہ رب العزت نے جواب دیا فرشتوں کو، قال انی اعلم ما لا تعلمون، اللہ رب العزت نے فرمایا بے شک میں وہ سب کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ فرشتوں سے اللہ رب العزت نے کہا میں جانتا ہوں میں کیا کام کر رہا ہوں، کیا کرنا چاہیے۔ لا تعلمون، اللہ رب العزت نے فرشتوں کو جواب دیا لیکن تم جو ہے فرشتے، تم اس بات کی ہے بھلائی ہوتی ہے، انسان کو کیوں بنانا چاہتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالی نے بتلایا کہ میں تم سے بہتر جانتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے ایک انسان کو فرشتوں سے بڑھانا چاہا۔ ایک تو بڑھوتری انسان کی اس اعتبار سے ہو گئی کہ فرشتے کے اندر خیر ہی خیر ہے، اچھائی ہی اچھائی ہے، وہ برائی کرنا بھی چاہے تب بھی نہیں کر سکتا، خیر کا مادہ۔ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزیں رکھی ہیں، خیر بھی رکھی ہے اور برائی بھی رکھی ہے۔ انسان کو اختیار دے دیا تیرا جی چاہے تو اچھے کام کر لے، تیرا جی چاہے تو برے کام کر لے، یہ انسان کو اختیار دے دیا۔ اب وہ انسان برائی نہ کر کے اچھائی کرے تو اس اعتبار سے یہ انسان آگے بڑھ جاتا ہے۔ دوسرے ایک اعتبار سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا کے کچھ نام بتا دیے۔ کیا نام بتا دیے؟ کہ بھوک کیا ہوتی ہے، پیاس کیا ہوتی ہے، انسان کی طبیعت کیسی ہوتی ہے، اس کا مزاج کیا ہوتا ہے، جانور کس طبیعت اور کس خواص کے ہوتے ہیں، کیا آثار ان کے ہوتے ہیں، کس طریقے کے دنیا کے حالات ہوں گے، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھا دی۔ اب اللہ رب العزت نے فرشتوں کو کہا دیکھو اچھا یہ بتاؤ کہ دنیا میں فلاں چیز کے جو میں نے ابھی نام بتائے تم بتاؤ۔ آدم علیہ السلام کو تو بتا دیے، تو فرشتوں نے کہا یا اللہ ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، ہمیں تو اتنا ہی معلوم ہے جتنا تو نے سکھا دیا ہے، جتنا تو نے بتا دیا ہم نہیں جانتے۔
تو اللہ رب العزت سے فرشتے کہہ رہے تھے انک انت العلیم الحکیم، تو ہی باریک بھی ہے، تو ہی باریک سے باریک چیز کو جاننے والا ہے، الحکیم تو ہی حکمت و دانا ہے، تو ہی حکمت والا ہے، تو ہی عقل مند ہے، ہم نہیں جانتے، ہمیں تو اتنا ہی معلوم ہے جتنا تو نے بتا دیا۔ پھر اللہ رب العزت نے کہا دیکھا تم نہیں جانتے نا، اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو حکم دیا، آدم علیہ السلام سے کہا تم بتاؤ اب ان کو جو ہیں تمام چیزوں کے نام حضرت آدم علیہ السلام نے فرشتوں کے تمام چیزوں کے سامنے اللہ رب العزت نے رکھ دیے، اسی کو فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ، اللہ رب العزت نے سکھا دیے، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سب چیزوں کے، پھر اللہ رب العزت نے سامنے کیا ان تمام چیزوں کو، فقالا پھر فرمایا انبئونی بِأَسْمَاء، فرشتوں سے فرمایا بتاؤ مجھے ان سب کے نام، اللہ رب العزت نے هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم سچے ہو تو، قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا، فرشتوں نے کہا اے اللہ تیری ذات پاک ہے، لا علم لنا، ہم کو کچھ پتا نہیں ہے، ہمیں تو اتنا ہی پتا ہے جتنا تو نے ہمیں بتا دیا، انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی اصل جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے۔ قال یا آدم انبئہم باسمائہم، اللہ رب العزت نے اب آدم علیہ السلام سے کہا آپ بتائیے، تو فرشتے ان چیزوں کے نام نہیں بتا سکے لیکن آدم علیہ السلام نے بتا دیے، تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر بڑھوتری دے دی۔ دیکھو تم نہیں جانتے ہو حضرت آدم علیہ السلام ایک انسان کیا ہوتا ہے جانتا ہے، تو اس اعتبار سے اللہ رب العزت نے بڑھا دیا۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا قال الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض، فرمایا نہیں کہا تھا میں نے تم سے، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہہ رہا ہے کہ میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں خوب جانتا ہوں زمین کی آسمان کی چھپی ہوئی چیزوں کو جانتا ہوں اور ان تمام باتوں کو بھی جانتا ہوں، ما تبدون جس کو تم ظاہر کرتے ہو، ما کنتم تکتمون جس کو تم چھپاتے ہو۔ اللہ رب العزت جو باتیں ہم ظاہر کریں ان کو بھی جانتا ہے، جو ہم چھپائیں کسی سے نہ بتائیں اللہ تبارک و تعالی ان سب کو بھی جانتا ہے، تمام چیزوں کو جانتا ہے۔ تو یہاں اللہ تبارک و تعالی نے دو اعتبار سے انسان کو فوقیت دی ہے فرشتوں پر، ایک تو اس اعتبار سے اللہ نے خیر ہی خیر رکھی ہے، ان کے اندر برائی کرنا چاہے نہیں کر سکتے، اور انسان کے اندر دونوں چیزیں رکھی ہیں، برائی بھی اور خیر بھی۔ اب جب آدمی ایک برائی کر سکتا ہے پھر برائی سے باز آ جائے تو یہ اس کا کمال ہے۔ ایک آدمی کہے میں ہی کہوں بھئی میں چوری نہیں کرتا ہوں، میں چور نہیں ہوں، تو یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ کیوں؟ مجھے چوری کا موقع ملنا چاہیے، پہلے چوری کا موقع ملے پھر میں باز آ جاؤں تو یہ کمال ہے۔ اسی طریقے سے کسی بھی گناہ کا موقع ملنا چاہیے، جب میں اس گناہ سے باز آ جاؤں تب یہ کمال ہے۔ مجھے چوری کرنے کا کبھی موقع ہی نہیں ملا پھر میں کہہ دوں میں چور نہیں ہوں تو یہ کوئی کمال نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ایک آدمی کہہ رہا میں شراب نہیں پیتا، میں شرابی نہیں ہوں، ارے اللہ کے بندے تیرے سامنے شراب رکھی جائے، شراب پینے کا تجھے موقع ملے پھر اللہ کے ڈر سے باز آئے میں شراب نہیں پیوں گا، اللہ کا ڈر ہے، اللہ کا خوف ہے، اب کمال ہے۔ کوئی آدمی یہ کہے کہ میں زنا نہیں کرتا، زانی نہیں ہوں، ارے زانی جب بنے گا زنا تب کرے گا تب تجھے موقع ملے، اب تجھے کبھی موقع ہی نہیں ملا تو پھر زنا سے کہہ رہے بچ رہا، تو یہ کوئی کمال نہیں ہے۔ تو انسان کا یہ کمال ہے کہ انسان کے اندر برائی کرنے کا مادہ ہے، برائی کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے، پھر بھی اللہ کے ڈر سے برائی سے بچ جائے تو یہ انسان کا کمال ہے۔ اب فرشتے کہہ رہے ہیں ہم برائی نہیں کرتے، تو تمہارے اندر برائی کی صلاحیت ہی نہیں ہے تو برائی کرو گے کہاں سے؟ اس اعتبار سے اللہ رب العزت نے حضرت آدم کو فرشتوں پر فوقیت دی، اور دوسرے اسی اعتبار سے کہ حضرت آدم نے ان تمام چیزوں کے نام بتا دیے جو حضرت فرشتے نہیں بتا سکے۔ یہ اللہ رب العزت نے اس طرح سے حضرت آدم علیہ السلام یہ پہلے انسان ہیں جو ہم تم سب کے ابا ہیں، سب کی انہی کی نسل ہیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے، کسی بھی فرقے کے، کسی بھی طریقے، کسی بھی نسل کے ہوں انسان۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا جب آدم علیہ السلام کو بنا کر کے کھڑا کر دیا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا، فرشتے بھی ہیں، تو حضرت آدم کے احترام میں، تعظیم میں اللہ نے تمام فرشتوں کو حکم دیا اے فرشتوں آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔
سجدہ کس کو کیا جاتا ہے؟ جو بڑا ہوتا ہے۔ تو اس اعتبار سے دیکھیے حضرت آدم علیہ السلام کو فوقیت حاصل ہے، تو حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں فرشتوں کو کہہ رہے ہیں فرشتوں سجدہ کرو۔ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، تمام میں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سجدہ کیسا ہے؟ کسی کو بھی غیر اللہ کو اللہ کے علاوہ سجدہ کرنا جائز نہیں ہے، کفر ہو اور شرک ہوگا یہ۔ تو حضرت آدم علیہ السلام بھی تو اللہ نہیں ہے کہ انسان ہے، نبی ہے، تو آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنا کیسا تھا؟ ایک جواب تو اس کا یہ ہے، یہ شریعت پہلی ہے، سب سے پہلی ہے، پہلی شریعتوں کے اندر سجدہ تعظیمی جائز تھا۔ ایک سجدہ ہوتا ہے عبادت کے لیے جو ہم اللہ کو کرتے ہیں، ایک سجدہ ہوتا ہے تعظیم کا، احترام کا، عزت کا، اور یہ سجدہ تعظیمی احترام اور عزت کا پہلے شریعتوں میں جائز تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں جائز تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے، حضرت یوسف علیہ السلام کے ماں باپ نے، سب نے مل کر کے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا، تو وہ کوئی عبادت کا سجدہ نہیں تھا، سجدہ تعظیمی تھا۔ لیکن ہماری شریعت میں، شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں سجدہ تعظیمی بھی حرام ہے۔ اس شریعت کے اندر اس میں سجدہ نہیں کر سکتے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی رسول اللہ کے پاس آئے، آ کر کے کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ، میں فلانے قبیلے میں گیا تھا اور فلاں قبیلے کا جو سردار تھا، اس سردار کے ماننے والے اس کو سجدہ کر رہے تھے۔ میرے دل میں یہ خیال آیا کہ جب ایک چھوٹے سے قبیلے کے سردار کو سجدہ کیا جا سکتا ہے تو ہمارے نبی تو پوری کائنات کے سردار ہیں، ہمیں تو ضرور ضرور اپنے نبی کو سجدہ کرنا چاہیے۔ یا رسول اللہ میں بدرجہ اولا۔ اللہ کے نبی نے جانتے ہو کیا جواب دیا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ سجدہ تعظیمی ہے ہو یا کچھ بھی ہو، کسی بھی قسم کا سجدہ ہو، شریعت محمدی میں، میری شریعت میں جائز نہیں ہے۔ میں نبی ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نائب ہیں، ساری کائنات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہے، سب کچھ، پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ کے نبی نے منع کر دیا کہ نہیں، کیا کہا؟ ہاں، اگر کسی غیر کو سجدہ کرنے کی اجازت ہوتی تو وہ بیوی کو ہوتی کہ شوہر کو سجدہ کرے، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا، مجھے نہیں، بیوی کو ہوتی کہ شوہر کو سجدہ کرے۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ شوہر کے بیویوں پر حقوق کیا ہیں۔ میری ماں و بہنوں تک آواز پہنچ رہی ہو تو وہ پہچانے اپنے شوہر کے حقوق۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سجدہ کرنے کی کسی کو اجازت ہوتی تو بیوی سے کہا جاتا ہے بیوی اپنے شوہر کو سجدہ کر، اتنا بڑا حق ہے شوہر کا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو عورت چار کام کر لے، 5 نہیں 4 کام کر لے گی، جنت کے 8 دروازے ہیں، 8 دروازوں میں سے جس سے چاہے گی جنت میں چلی جائے گی، کوئی نہیں روک سکتا، صرف 4 کام کر لے۔ اور 4 کام کوئی ایسا نہیں ہے کہ پہاڑ توڑوانے ہو، یا راتوں رات اس کو عبادت کرنا ہو، دنوں کو روزے رکھنا ہو، یا بہت سارا مال خرچ کرنا ہو، کچھ نہیں کہا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے پہلا کام یہ 5 ٹائم کی نماز پڑھ لے۔ 5 ٹائم کی نماز کو ہر ایک انسان کو پڑھنی ہے، یہ بھی کوئی علیحدہ سے کوئی خاص بات نہیں ہے، مسلمان ہے پڑھے گی۔ دوسرا کام یہ سال میں 1 بار روزے رکھ لے رمضان کے مہینے کے۔ تیسرے یہ کہ جس گھر میں شوہر کے گھر میں رہتی ہے اس گھر کی حفاظت کر، مال کو یوں ہی نہیں اڑا، بے یار و مددگار اور جتنا چاہا فضول خرچیاں کر دی، بچوں کی پرورش کر، اور شوہر جو کہے اس کی اطاعت کر، جائز کاموں میں، ناجائز میں نہیں۔ ناجائز میں تو اگر ماں بھی کہے گی تو اطاعت نہیں کی جائے گی، ناجائز کام کے لیے باپ بھی کہے گا اطاعت نہیں کی جائے گی، استاد بھی کہے گا اطاعت نہیں کی جائے گی۔ ہاں، جو جائز کام ہے، اور جائز کاموں میں شوہر کسی کام کو بیوی سے کہتا ہے تو بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کی اطاعت کرے، فوراً اس پر لبیک کہے۔ یہ 4 کام ہو گئے، نماز 5 ٹائم کی پڑھنا، سال میں 1 بار روزے رکھنا، شوہر کی اطاعت کرنا، اپنے گھر کی حفاظت کرنا، ڈھنگ سے چلانا۔ یہ 4 کام اللہ کے نبی نے فرمایا جس عورت نے کر لیے جنت کے 8 دروازوں میں سے جس دروازے سے چاہے گی جنت میں چلی جائے گی، کوئی نہیں روکے گا۔ عورت کے لیے جنت میں جانا اتنا آسان ہے، اتنا آسان ہے کہ حد سے زیادہ، لیکن عورت نے اتنا ہی مشکل بنا دیا۔
गीबतें करके, चुगलखोरियां करके, बुराइयां करके उतना ही अपने लिए मुश्किल खड़ा कर ली है। हालांकि सबसे आसान जो है, ना कमाने की फिक्र, ना खर्च की फिक्र, किसी बात की कोई फिक्र नहीं है, बस लाओ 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 हुक्म करना है और हुकूमत चलानी है। इस तरीके से भी बीवी को क्या है, सुकून नहीं आता और बस लड़ाई और दंगे और फसाद। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीवी को अगर हुक्म होता कि सजदे की, तो बीवी को चाहिए कि अपने शोहर को सजदा करे। अल्लाह के नबी ने बहुत आसान कर दिया है औरतों के लिए जन्नत में जाना। बहरहाल तो अल्लाह के नबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा, फरिश्तों आदम को सजदा करो, तो तमाम फरिश्तों ने सजदा किया। वहां एक इब्लीस रहता था, शैतान। ये इतना बड़ा इबादत गुजार था, इतना बड़ा इबादत गुजार था, उलमा ने लिखा है जमीन इतनी बड़ी है, कोई इंच बाल बराबर भी ऐसी जगह नहीं जहां पर सजदा ना किया हो उसको। इतना बड़ा इबादत गुजार, इतनी बड़ी अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत करता था। लेकिन थोड़ी सी बड़ाई, थोड़ा सा तकब्बुर आ गया और उसको ले डूबा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब कहा सजदा करो, तो तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया और कहा इल्ला इब्लीस, शैतान ने नहीं किया। शैतान कह रहा है कि या अल्लाह, मैं आग का बना हुआ मजबूत, और ये आदम, ये इंसान मिट्टी का बना हुआ, मैं इसको सजदा करूं? मैं नहीं करूंगा। ये बड़ाई और तकब्बुर दिल में आ गया, और ऐसा तकब्बुर आया कि हमेशा हमेशा के लिए धुतकार दिया और हमेशा हमेशा के लिए जलील और खार शैतान हो गया। इसलिए हमारे दिल में जर्रा बराबर कोई बड़ाई नहीं आनी चाहिए, अपनी मालदारी पर इतराना नहीं चाहिए, अपनी जवानी पर नहीं इतराना चाहिए, अपने खानदान कबीले पर नहीं इतराना चाहिए। आजिज बन के रहो, छोटे बन के रहो, कमजोर और नातबा बन के रहो। ये अल्लाह के रसूल को बहुत पसंद है। जर्रा बराबर तकब्बुर आ जाता है, अल्लाह पसंद नहीं करता। जैसे कि कोई इबादत शैतान के काम नहीं आई, तमाम ने सजदा किया, फरिश्तों ने, इब्लीस ने, शैतान ने इनकार कर दिया। अबा वस्तकबरा, उसने इनकार कर दिया और तकब्बुर किया। वकाना मिनल काफिरीन, ना शुक्रो ना कदरो और काफिरों में से शैतान हमेशा के लिए हो गया। वकुल्ना आदम उस्कुर अंता वज़ौजुकल जन्नत वकुला मिनहा रगदन हैसु शि'तुमा वला तक़रबा हादिहि शजरा फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। ये अल्लाह तबारक व तआला ने ये बना दिया आदम अलैहिस्सलाम को। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों को हुक्म दिया सजदा करने का, सजदा भी कर लिया। अब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम से कहा, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी हजरत हव्वा, हमारी सबकी अम्मा हजरत हव्वा, तुम और तुम्हारी बीवी वज़ौजुकल जन्ना, जन्नत में जाकर के रहो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत में रहने के लिए भेज दिया। एक देखिए बारीक नुक्ता भी है इसमें, ये देखें, वकुल्ना आदम उस्कुन अंता। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा तुम भी और तुम्हारी बीवी भी जन्नत में रहो। इस आयत से एक इशारा मिलता है ये कि जब जिससे शादी करें उस बीवी को मस्कन यानी घर देना शोहर की जिम्मेदारी है। उसको घर देना, अलग से कमरा देना, अलग से घर देना, चाहे बड़ी सी हवेली हो उसमें एक रूम दे दो या छोटा सा घर हो उसको दे दो। शौहर की जिम्मेदारी है कि अपनी बीवी को घर दे। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया उस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्नता, तुम। एक इशारा तो इसमें ये है। दूसरा एक और इशारा है, दूसरा इशारा ये है कि तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो। इसका मतलब ये है जिस रूम में, जिस घर में बीवी रहती है शौहर भी उसी में रहेगा, अलग से नहीं रहेगा। शौहर ये सोचने लगे बीवी को ये घर दे दो और मैं उससे अलहदा रहूं, नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहता है तू वज़ौजुका, और तेरी बीवी अल जन्नत, जन्नत में रहोगे। अल्लाह रब्बुल, दो इशारे हैं इसमें। तू बीवी को घर देना शौहर की जिम्मेदारी, इसी तरह बीवी के साथ उसी रूम में रहना, उसी घर में रहना, यह भी शौहर के पर लाजमी और जरूरी है। एक ही बेडरूम में रहे, एक ही कमरे में रहिए। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से कहा। दूसरी बात फरमाया वकुला मिनहा रगदन हैसु शि'तुमा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जन्नत में रहो तुम और तुम्हारी बीवी, और जहां चाहो घूमो, जहां चाहो फिरो, और दोनों जो चाहो खाओ पियो। इसमें भी इशारा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम को भी कहा, उनकी बीवी को भी कहा तुम जहां चाहो रहो, पूरी जन्नत में जहां चाहो घूमो और जो चाहो खाओ। ए हजरत हव्वा, तेरा जो जी चाहे तू खा, ए हजरत आदम तुम्हारा जो जी चाहे तुम खाओ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर घर में
बीवी ने अपनी पसंद की कोई चीज बना ली तो शौहर को हक नहीं है कि मेरी मर्जी और मेरी पसंद की क्यों नहीं बनाई। या इसी तरीके से शौहर की मर्जी की कोई चीज बन गई तो बीवी उसमें रोक टोक नहीं कर सकती, मेरी मर्जी का क्यों नहीं बना। शौहर का जो जी चाहे वो खा सकता है, बीवी का जो जी चाहे वो खा सकती है, बना सकती है। शौहर बीवी को नहीं रोक सकता और बीवी शौहर को नहीं रोक सकती कि तुम ये क्यों खा रहे हो और मैं ये नहीं खाती। अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहा है वकुला मिन्हा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जो चाहो खाओ जन्नत में, जहां चाहो घूमो फिरो। इसी तरीके से बीवी अगर कहीं जाना चाहती है शौहर उसको रोक सकता है। अगर नाजायज जगह जाएगी तो रोकेगा और फजूल जगहों में जाएगी तो रोकेगा। ऐसी जगहों में जाएगी जहां अल्लाह अल्लाह के रसूल को नापसंद है, रोकेगा। लेकिन बीवी अपनी माँ से मिलने जा रही है, अब नहीं रोक सकता। अपने भाई से मिलने जा रही है, नहीं रोक सकता। अपनी बहन से मिलने जा रही है, नहीं रोक सकता। हज को जा रही है, नहीं रोक सकता। उम्रे पर जा रही है, नहीं रोक सकता। कोई और काम दीनी जरूरत के लिए जा रही है, नहीं रोक सकता। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहा है जहां चाहो घूमो फिरो, जो चाहो खाओ और पियो। वकुल्ला आदम उस्कुन अंता, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया हमने कहा ए आदम तुम भी और तुम्हारी बीवी भी जन्नत जन्नत में रहो और तुम में से हर एक हैसु शिअतुमा जहां चाहो जाओ, वला तक़रबा हादिहि शजरा फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरी जन्नत में इख्तियार तो दे दिया, जहां चाहो जाओ घूमो फिरो जो चाहो करो। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा ये जो दरख्त है इसके करीब नहीं जाना। वो दरख्त क्या है, काय का है, कुरान ने उसको बयान नहीं किया कि वो दरख्त किस चीज का है। इसी तरह हदीस में देखा गया तो हदीस अल्लाह ने हजरत आदम और हजरत हव्वा को जिस दरख्त के पास जाने से मना किया था, एक कौल के मुताबिक वो गंदुम का दरख्त था, दूसरा कौल है नहीं वो अंगूर का दरख्त था, तीसरा कौल है वो इंजीर का दरख्त था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर वो गंदुम का दरख्त है तो ये कहा गंदुम नहीं खाना, अगर वो अंगूर का दरख्त है तो अंगूर नहीं खाना, अगर वो इंजीर का दरख्त है तो इंजीर नहीं खाना। इन तीन में से कोई एक है, ये मुफस्सिरीन हजरात की राय है। कुरान ने सराहत के साथ इस बात को जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं किया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वला तक़रबा हादिहि शजरा, इस दरख्त के करीब नहीं जाना है। बाकी पूरी जन्नत में जहां चाहो घूमो फिरो, फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन, अगर तुमने ऐसा कर लिया दरख्त के करीब चले गए तो तुम जालिमों से हो जाओगे। लेकिन हुआ वही, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्लीस को तो निकाल दिया था जन्नत से, हजरत आदम और हव्वा को भेज दिया। शैतान ने बहकाने की कोशिश की। अब सवाल यह है कि शैतान ने बहकाया कैसे, जब जन्नत से उसको निकाल दिया था। तो ये एक जिन्नात की शक्ल में से है और अल्लाह ने जिन्नात को बहुत सारे तसर्रुफात, बहुत सारी ताकतें उसको दे दी हैं। जहां चाहे वो जा सकता है, मुख्तलिफ तरीके की शक्लें वो अपना सकता है, सूरतें अपना सकता है, सांप बन सकता है, कोई और बन सकता है। तो दो तरीके मुफस्सिरीन ने लिखे हैं, बहुत सारे हैं लेकिन मशहूर जो है वो दो। एक तरीका तो ये कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बहलाना चाहा, लेकिन हजरत आदम नबी है, शैतान के चक्कर में ना आए। फिर क्या किया उसने, हजरत हव्वा पर हमला किया। औरत जात है और औरत जात जल्दी फिसल जाती है। हजरत हव्वा पर हमला किया और हजरत हव्वा के दिल में तरह तरह के वसवसे डाले कि अल्लाह ने मना किया है, आखिर जाओ तो देखो तो क्या है, ये वसवसे डाले। दूसरा कौल एक ये है कि नहीं, यही शैतान सांप की शक्ल में आया और सांप की शक्ल में आकर के हजरत हव्वा और हजरत आदम को बहकाया। बहरहाल हजरत हव्वा पर हमला किया, हजरत हव्वा को बहकाया और हजरत हव्वा ने अपने शोहर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कहा और दोनों दरख्त के करीब चले गए और वहां जाकर के फल तोड़ लिए, जिस चीज के भी वो हों। 3 फल तोड़े हजरत हव्वा ने, 3 फल तोड़े। हजरत आदम कह रहे हैं ये क्या किया तुमने, कहा चलो मत तुम, मैं खाऊं, कहा मैं नहीं खाऊंगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मना किया है। हजरत हव्वा ने कहा अच्छा ऐसा करो, 3 तोड़े हैं, 2 तुम खा, 1 तुम खा लो, 2 मैं खा लेती हूँ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दिल में भी ये बात आ गई, इसलिए कि खुदा को यही मंजूर था। 1 खा लिया और 2 हजरत हव्वा ने खा लिए। यहाँ एक नुक्ते की आपको और बात बताऊं, जब हजरत हव्वा ने 1 फल तोड़ा, फाड़ा उसको, उसमें पानी पानी खून निकला, सारा खून। दूसरे को तोड़ा तो उसमें पानी ही पानी निकला।
یہی دو چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت حوا پر بلکہ عورت ذات پر مسلط کر دی ہے۔ آپ دیکھیے گا عورت کو ماہانہ خون آتا ہے، ماہانہ خون آتا ہے، یہ وہی ہے۔ اسی طریقے سے معمولی سی کوئی رنج اور غم اور تکلیف آ جائے تو عورت برداشت نہیں کرتے، ٹپ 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 آنسو گرنے لگتے ہیں اسے۔ سب سے زیادہ کیا ہے؟ عورت روتی ہے۔ کہا کہ یہ وہی دو پھل ہیں جہاں سے ایک میں سے خون نکلا تھا اور دوسرے میں سے پانی، اور دونوں چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت حوا پر مسلط کر دیا۔ بعض مفسرین ایسا بھی لکھتے ہیں کہ جب جائیداد تقسیم ہوتی ہے لڑکے اور لڑکیوں کے درمیان تو قرآن کریم نے، صاحب مرقات نے لکھا ہے، قرآن کریم نے لڑکے کا ڈبل حصہ ہے اور لڑکی کا سنگل حصہ ہے۔ لڑکا دو لے گا اور لڑکی کو ایک ملے گا، ایک حصہ ملے گا۔ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے، مزاح کے طور پر مفسرین فرماتے ہیں کہ تمہاری اماں حوا نے ڈبل کھا لیا تھا جنت میں، یہاں کیا ملے گا؟ سنگل۔ حضرت آدم ابا نے سنگل کھایا تھا، دنیا میں ڈبل ملے گا۔ تمہاری اماں نے وہاں دو کھائے تھے، کیا ملے گا؟ اب یہاں سنگل ملے گا۔ بہرحال تو اللہ تبارک و تعالی نے منع کیا تھا، بہرحال خدا کو یہ منظور تھا اور شیطان نے بہکا دیا اور اس درخت کے قریب چلے گئے۔ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا شیطان نے ان کو بہکا دیا اور پھر ان دونوں کو اللہ رب العزت نے، آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو، دونوں کو جنت سے نکال دیا۔ دنیا میں اللہ رب العزت نے بھیج دیا اور کہا اب یہاں دنیا میں رہو، اور دنیا میں کیسے رہو گے؟ اب ایک دوسرے کے دشمن بنے رہو گے۔ شیطان انسان کا دشمن اور انسان شیطان کا دشمن۔ اب ان دونوں کی جو اولاد ہوگی وہ بھی آپس میں ایک دوسرے کی دشمن ہوگی، اور اس طریقے سے یہ سلسلہ چلا۔ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے تمہیں جنت سے نکال کر کے دنیا میں بھیج دیا، زمین میں بھیج دیا۔ وہاں کتنے دن رہنا ہے؟ متاع الی حین، چند دن وہاں رہنا ہے، ہمیشہ یہاں بھی نہیں رہنا ہے۔ نہ ہی جنت میں ہمیشہ رہے وہ دونوں۔ جب دنیا میں بھیج دیا ایک چوک کی وجہ سے، کوتاہی کی وجہ سے، تو دنیا میں بھیج دیا، اور دنیا میں ہر انسان کو اللہ رب العزت نے ایک وقت دے کر کے بھیجا ہے کہ اب دنیا میں جا کر کے رہو ایک وقت کے لیے۔ اپنا یہ وقت جب پورا کر لو گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ کر کے آؤ گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اسی طرح سے یہ منظور تھا۔ تو اللہ رب العزت نے اس طرح سے حضرت آدم علیہ السلام یعنی کہ انسان کو بنانا چاہا، جو فرشتوں سے مشورہ کیا اور سنت مشورہ کو جاری کرنا چاہا تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے مشورہ کریں۔ اور اس میں یہ بھی پیغام دیا گیا ہے، اللہ رب العزت کے نائب انبیاء ہیں، رسول ہیں، اس کے بعد صحابہ ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، اور اس کے بعد جو اس طریقے کے قرآن و حدیث کو جاننے والے ہیں وہ ہیں۔ اسی پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اللہ رب العزت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو خلفائے راشدین نے جو حکومتیں کی ہیں، کس طریقے سے کی ہیں، اللہ کی پناہ آج تک دنیا اور بلکہ قیامت تک ان کی مثال نہیں پیش کر سکا۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے اپنا خلیفہ اور اپنا نائب بنانا چاہا تاکہ لوگوں کے حقوق ادا کرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 22 لاکھ سے 24 لاکھ مربع میل پر حکومت کرتے ہیں، آدھی دنیا سے زیادہ، اتنا بڑا امیر، اتنا بڑا شہنشاہ، پورے تمام کا راتوں میں نکل جاتے تھے اور گشت کرتے تھے، گھومتے تھے اپنا بھیس بدل کر کے۔ میری عوام میں، میری رعایا میں کوئی پریشان تو نہیں ہے، کوئی بھوکا تو نہیں ہے، کوئی پیاسا تو نہیں ہے، کوئی مریض تو نہیں ہے، اس طریقے سے چکر لگاتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پورے مدینے کی گلیوں کے چکر کاٹے، کاٹتے کاٹتے ساری رات گزر گئی، فجر کی آذانیں ہو گئیں، لیکن مدینے کی 2 گلیاں باقی رہ گئی تھی۔ حضرت عمر نے کہا اپنے غلام، ایک ان کے ساتھ غلام تھا جس کا نام اسلم تھا، اسلم نماز پڑھ لیتے ہیں، بعد میں اب گھومیں گے۔ جیسے ہی واپس جا رہے تھے دروازے پر ایک بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی ملی۔ حضرت عمر نے اپنے غلام سے کہا اے اسلم ذرا اس بوڑھی مائی سے پوچھو یہ کیوں بیٹھی ہیں۔ وہ گئے، جا کر کے اماں کیوں بیٹھی ہو، کیا پریشانی ہے؟ کہا کیوں بتاؤں تجھے، میں نہیں بتاتی، جا یہاں سے۔ بار بار پوچھا، نہیں بتایا۔ حضرت عمر خود آئے چل کر کے، 24 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا شہنشاہ خود چل کے آیا
اور پوچھ رہے اماں کیا بات, کیوں بتاؤں, تجھے بھی نہیں بتاؤں گی, اور غصے میں چل کر کے گھر میں اندر چلی گئی. حضرت یہ عمر ہے, بڑھیا نہیں جانتی تھی, اندر چلے گئے, کہا بتا تو صحیح کیا پریشانی ہے, کہا پوچھ نہیں چاہتا ہے تو بتا دیتی ہوں, میں بیوہ ہوں, گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے, 25 دینار کا مجھ پر قرضہ بھی ہو گیا, قرضے والے مجھے پریشان کر رہے ہیں, اتنے دنوں سے میں نے کچھ نہیں کھایا, اور وہ عمر ہے, عمر جو حکومت کرتا ہے اسے ہماری کوئی فکر ہی نہیں ہے, کچھ ہمارے بارے میں پوچھتا ہی نہیں ہے, خبر ہی نہیں رکھتا ہے. تو حضرت عمر ہی کہہ رہے وہ نہیں جانتی ہے, خود عمر ہے. حضرت عمر سے ناراض ہے کیا, عمر سے ناراض ہوں, گریبان پکڑ لوں گی اللہ کے سامنے. حضرت عمر تھر تھر کانپنے لگے, اتنا بڑا شہنشاہ تھر تھر کانپ رہا ہے, آج ایک معمولی سا نیتا تھر تھر نہیں کانپتا, تمہاری کسی کی کوئی خبر نہیں لیتا, کون مر رہا ہے کون جی رہا ہے, کس کو کیا ضرورت ہے کوئی نہیں ہے, کچھ خبر نہیں کسی کو بھی, معمولی نہیں, 24 لاکھ مربع میل کا حکومت کا شہنشاہ تھر تھر کانپنے لگا. سب سے پہلے بھاگے بھاگے گھر گئے, گھر جا کر کے اناج کی بوری لی اور اپنی پیٹھ پر لادی, کھانا جو گھر میں بنا ہوا تھا وہ لیا, کچھ 25 دینار کا جو قرضہ تھا وہ دینار لیے اور چل دیے. غلام نوکر کہہ رہا ہے اے امیر المومنین آپ مت اٹھائیے, آپ امیر المومنین ہیں, میں اپنی پیٹھ پر لاد کر کے لے کے چلتا ہوں. جانتے ہو حضرت عمر نے کیا کہا؟ حضرت عمر نے کہا قیامت کے دن میرے گناہوں کے بوجھ کو بھی تو لادے گا, اگر تو قیامت کے دن میرے گناہ کے بوجھوں کو تو لاد لے تو پھر لاد لے. وہ بھی کہنے لگا نہیں میں نہیں لاد سکتا, تو پھر مجھے لے جانے دے. گھر میں دیا اور اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا. سب کچھ کرنے کے بعد حضرت عمر کہہ رہے ہیں بوڑھی مائی عمر کو معاف کر دے. بڑا وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی بڑی حکومت ہے پتہ نہیں چل پایا. کہا معاف نہیں کروں گی, جب میں مروں گی میرے سامنے رسول اللہ آئیں گے اور رسول اللہ سے میں شکایت کروں گی, یا رسول اللہ آپ کا امتی ایسا حاکم تھا, ایسی حکومت کرتا تھا جو اپنی عوام اور رعایا کے خبر گیری بھی نہیں کرتا تھا. حضرت عمر اور زیادہ پریشان ہو گئے, اب تو مسئلہ اور زیادہ بگڑ گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ رو رہے ہیں کہ عمر کو معاف کرے. تو عمر کی کیوں فکر کر رہا ہے؟ بوڑھی کہہ رہی ہے عمر کی تو کیوں فکر کر رہا ہے؟ کہا وہ حکومت کرتے ہیں, سب کا خیال کرتے ہیں, تیری طرف نہیں آئی, اتفاق سے نہیں آ سکے ہوں گے, آخر معاف کر دے. آخر بہت دیر ہو گئی تو بوڑھی کہتی ہے تو اچھا آدمی لگتا ہے, تیری وجہ سے میں عمر کو معاف کر رہی ہوں ورنہ میں معاف نہیں کرتی, تیری وجہ سے معاف کر رہی ہوں ورنہ معاف نہیں, قیامت کے دن گریبان پکڑ لوں گی عمر کا. تو حضرت عمر کو سکون آ جانا چاہیے تھا, چلو معاف کر دیا. حضرت عمر کہہ رہے اچھا ایسا کر, ایک کاغذ لیا اور کہا کہ میں نے معاف کر دیا, اس پر اتنا لکھ دے بس. حضرت عمر سے وہ کہنے لگی اچھا تو خود ہی لکھ لے اور میں اس پر دستخط کر دوں گی. حضرت عمر نے لکھا, اب وہ دستخط کرنے کو پیش ہی کیا تھا, اتنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کے ساتھ ایک اور صحابی آ گئے اور کہہ رہے ہیں اے امیر المومنین ہم نے پورے مدینے میں آپ کو تلاش کر لیا, آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. جب حضرت علی نے کہا اے امیر المومنین تو بڑھیا ڈر گئی, ارے یہ تو عمر نکلے, میری خوشامد ہے جو گھنٹوں سے کر رہا ہے یہ عمر ہے, امیر المومنین ہے, 22-24 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا شہنشاہ ہے. تو حضرت علی نے یہ راز کھولا, بڑھیا ڈرنے لگی. مائی ڈر مت, اپنے وعدے پر قائم رہے, تو نے عمر کو معاف کر دیا ہے. عمر کو ایک جملہ اور میں آپ کو بتاؤں, حضرت اس بڑھیا نے ایک بات اور کہی کہ اچھا معاف کر دے عمر کو اس لیے کہ بڑی حکومت ہے تو نہیں رکھ پایا. تو جانتے ہو کیا کہا, اللہ کے رسول سے میں یہ کہوں گی ایسے آدمی کو حاکم کیوں بنایا جو خیال نہیں رکھتا اپنی رعایا کا, اور تو عمر کی جب فکر کر رہا ہے تو عمر کو حکومت چھوڑ دینی چاہیے. کیوں کر رہا ہے وہ حکومت جب نہیں کر سکتا؟ تو یہ حضرت اتنے بڑے بڑے بول حضرت عمر کے سامنے کہے. بہرحال بوڑھی سے کہا اپنے وعدے پر قائم رہ, اس پر دستخط کر. بوڑھی عورت نے دستخط کر دیے. حضرت علی سے کہا گواہ کے طور پر جب آئی گئے ہو تم بھی دستخط کرو, اور تمام لوگوں کو کہا وصیت کی جب میں مر جاؤں تو میرے کفن کے اندر اس کاغذ کے ٹکڑے کو رکھ دینا تاکہ اللہ کے سامنے میں پیش کر سکوں, یا اللہ میرے تیرے بندوں کو خوش کیا. ایک بوڑھی عورت تھی ناراض تھی, اس کو بھی راضی کر کے آیا ہوں جس کا ثبوت ہے. ایسی ہوتی ہے حکومتیں, ایسے ہوتے ہیں حقوق ادا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دنیا میں خلیفہ اپنا نائب بنایا اسی لیے بنایا تھا تاکہ عوام کے حقوق کیا ہو,
अदा कर हो सके। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को बना करके फिर फरिश्तों को कहा सजदा करने को, जन्नत में जाने को कहा, जन्नत में रहे, शैतान ने बहका दिया, जन्नत से निकाल दिया गया, जमीन में एक वक्त के लिए आ गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर फरमाया फतलक्का आदम मिन रब्बी कलिमातिन फताबा अलैहि इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को निकाल दिया था, तो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हालांकि कोई गुनाह नहीं था, कोई चूक नहीं थी, अल्लाह को यही मंजूर था, लेकिन हजरत आदम अपने इस फेल पर के दरख्त का फल खा लिया, बहुत शर्मिंदा थे, रोते रहते थे, रोते ही रहते थे, रोते ही रहते थे। 300 साल बराबर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोते रहे बराबर। आखिरकार अल्लाह तबारक व तआला ने चंद कलमात का इल्हाम किया, एक दुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आदम अलैहिस्सलाम को सिखलाई, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। इस दुआ को पढ़ना था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को माफ कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल की। इसमें हमारे लिए सबक ये है कि कोई भी चूक हो जाए, किसी भी किस्म की हो, छोटी हो या बड़ी हो, फौरन अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए, फौरन अल्लाह तबारक व तआला से माफी तलाफी करना चाहिए। इसलिए कि अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा से इतना खुश होता है, इतना खुश होता है जिसकी कोई हद नहीं, बेपना खुश होता है। कोई बंदा गुनहगार होता है और मस्जिद के दरवाजे को छोड़ के जाता है, अजान की आवाज कानों में नहीं पड़ी, तो उसको आवाज देता है अल्लाह ताला, जिसको हमारे कान नहीं सुन सकते, जिन्नात के कान नहीं बल्कि तमाम मखलूकात सुनती है। कहता है अल्लाह मेरे प्यारे बंदे कहाँ जाता है, मेरे घर को छोड़ के कहाँ जा रहा है, मुझसे नाराज है, मेरे घर को छोड़ के कहाँ जा, आजा थोड़ी देर के लिए आजा, अपना अपना चिट्ठा सुना दे, अपना जो भी दुख दर्द है मुझे बता दे, सारे दुख दर्दों को मैं दूर कर दूंगा। अगर गुनाह किए हैं तो मुझसे माफी मांग ले, मैं सारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। ये अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे की तरफ मुतवज्जे होता है, बहुत खुश होता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वही फरमाया फतलक्का आदम मिन रब्बिही, अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिखलाए, गोया कि सीख लिए आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब की जानिब से चंद बातें, चंद कलमात, फताबा अलैहि, फिर वो मुतवज्जे हो गया, अल्लाह मुतवज्जे हो गए आदम अलैहिस्सलाम उस पर, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ, इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक वही अल्लाह है जो तौबा को कबूल करने वाला है, निहायती रहम करने वाला और निहायती अल्लाह तबारक व तआला मेहरबान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत अमल की हमें तौफीक दे। दुआ